أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. سامعین ناظرین، جہاں جہاں تک ہمیں سنا جا رہا ہے، دیکھا جا رہا ہے، ہمارے بھائی الحاج محمد ایوب صاحب کے نیٹ ورک سے تمام کو مسلمانوں کو جمعۃ المبارک اور السلام علیکم. آج 13 محرم الحرام شریف ہے. 10 محرم الحرام کو میدان کربلا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سید الشہداء امام حسین اور دیگر رفقاء کرام آپ کے جو اللہ کو پیارے ہوئے، جنہوں نے دین کی خاطر، اسلام کی خاطر اپنی جانیں اللہ کے راہ میں پیش کی، اور انہوں نے قرآن کی بقا، دین اسلام کی بقا کے لیے یہ سب کچھ کیا، لیکن وہ شہید ہو کے، جان دے کے زندہ ہے. بل احیا، اللہ فرماتے ہیں کہ تمہیں ان کی زندگی کا پتہ نہیں، ولاکن لا تشعرون، اور وہ ایسے زندہ ہے سید الشہداء امام حسین کہ ان کی شہادت پہ ساری کائنات، حور و غلمان، مقربین ملائکہ رشک کرتے ہیں. کیونکہ یہ اللہ کو منظور تھا جب دنیا میں تشریف لائے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جبریل آتے ہیں، آپ کی ولادت کی مبارک بھی دیتے ہیں اور آپ کو عرض کرتے ہیں کہ ان کو تمہارے ہی جو امتی ہیں وہ قتل کریں گے میدان کربلا میں. لیکن اس بات کو سامنے رکھ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کائنات کے مالک ہیں، ایک مرتبہ بھی یہ نہیں کہا یا اللہ یہ امتحان ان سے دور فرما لے. جناب مخدومہ کائنات سجدہ پاخاتون جنت، انہوں نے بھی اللہ کی بارگاہ میں یہ عرض نہیں کیا یا اللہ اس امتحان کو ان سے دور فرما لے. مولا علی کائنات نے بھی نہیں، بلکہ یہی عرض کرتے ہیں اللہ ان کو صبر دینا، کیونکہ پتا تھا کہ یہ اسلام کے لیے سب کچھ ہوگا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے لیے، اور انہوں نے گویا یہ قربانیاں دے کے قرآن کو بچایا، دین مصطفیٰ کو بچایا. اسلام پر بہت بڑا احسان ہے. اب دیکھیں، یہ وہی حسین ہے جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کندھوں پہ سوار کرتے ہیں، یہ وہی حسین ہے جن کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سیدھے لمبے کرتے ہیں، یہ وہی حسین ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جن کے لیے ممبر چھوڑ کے ان کو اٹھاتے ہیں، اور یہ وہی حسین ہے جو کربلا میں اپنی جان کو اللہ کی راہ میں پیش کر گئے. اور اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. سامعین ناظرین، اہل بیت رسول کی محبت، شہداء کربلا کی محبت جنہیں اسلام کا حصہ ہے، اللہ ان کے ساتھ ہمیں اپنی پکی سچی وابستگی پیدا کر کے دنیا میں آخرت میں سرخرو ہونے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام. صاحب زادہ محمد رفیع چشتی سیالوی، خطیب جامعہ مسجد علی حجویری برمنگم، سرپرست اعلیٰ پیغام عشق رسول، پیغام دار القرآن پاکستان.